सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का काज़ाकिस्तान में अज़रबाईजान के मुसाफिर त्यारे के हादसे पर इज़हार अफसोस। सदर आसिफ जरदारी ने कहा कि अज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलियोव हुकूमत और आवाम से दिली ताज़ियत का इज़हार किया और कहा कि हमारी हमदर्दियाँ जाँबाज़ अफराद के अहले खाना के साथ हैं। दुख की इस घड़ी में मुतासिरीन के गम में बराबर के शरीक हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान गम की इस घड़ी में अज़रबाईजान के साथ खड़ा है। अजीज़ भाई सदर अज़रबाईजान इल्हाम अलियोव और अज़रबाईजान के अवाम से दिली ताज़ियत करते हैं। और दीगर खबरों में आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि क्रिसमस के मौका पर गज़ा के मज़लूमों को नहीं भूलना चाहिए। हज़रत ईसा के जाए पैदाइश पर आज कत्ल गारत का बाजार गर्म है। दुनिया भर के मसीहियों को चाहिए कि वो खून रेजी को रोकने के लिए भरपूर आवाज़ उठाएं। हज़ारों फ़लस्तीनियों को शहीद किया जा चुका है। फ़लस्तीन में जंगबंदी जरूरी है। दुनिया में अमन और खुशहाली के लिए मिलकर काम करना होगा। इस्लामाबाद में क्रिसमस की तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा, आज का दिन हमें भाईचारे को फ़रोग़ देने का दर्स देता है। हमें बर्दाश्त से काम लेना होगा। दुनिया में अमन के हवाले से जहाँ पर हज़रत ईसा की पैदाइश हुई, उनकी बर्थ प्लेस, वहाँ पर आज कत्ल गारत का बाजार गर्म है और हज़ारों फ़लस्तीनियों को शहीद किया जा चुका है। हम सबको मिलकर फ़लस्तीन में इस खून की होली को ख़त्म कराने के लिए अपना पूरा ज़ोर लगाना चाहिए। और हज़रत ईसा जो अमन के दाई थे, उनके मिशन के फ़रोग़ के लिए मैं समझता हूँ कि वहाँ जंग बंदी इस वक्त की अहम तरीन ज़रूरत है। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी ने क्रिसमस के मौके पर अपने पैगाम में कहा है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का पैगाम जामे पुरअमन मुआशरे के क़याम के लिए काम करने की तरग़ीब दिलाता है। ऐवान सदर के मुताबिक सदर ममलिकत आसिफ जरदारी ने पाकिस्तान और दुनिया भर की मसीही बरादरी को क्रिसमस की दिली मुबारकबाद पेश करते हुए कहा कि क्रिसमस इंसानियत के लिए एक आफाकी पैगाम लाती है। क्रिसमस मोहब्बत, सखावत, रहम, इत्तेहाद और उम्मीद की तरग़ीब दिलाती है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने मोहब्बत, हमदर्दी और अमन का पैगाम दिया। आईन पाकिस्तान तमाम शहरियों को बुनियादी हुकूक की ज़मानत देता है। कौमी यकजहती और तरक्की के लिए तमाम शहरियों के हुकूक की पासदारी नागुज़ीर है। सदर ममलिकत ने कहा कि क्रिसमस पर पाकिस्तान की तरक्की में मसीही बरादरी के किरदार का एतराफ़ करते हैं। उन्होंने कहा कि हमें अदम बर्दाश्त और इम्तियाज़ी सलूक की हौसला शिकनी करना होगी। यकीनी बनाना होगा कि पाकिस्तान में हर शख्स का इज़्ज़त व एहतराम किया जाए। और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की रावलपिंडी में मसीही बरादरी की क्रिसमस तकरीब में शिरकत। मसीही बरादरी ने तकरीब में शिरकत पर आर्मी चीफ का पुरतपाक इस्तकबाल किया और तकरीब में शिरकत पर आर्मी से इजहार तशक्कुर किया। आर्मी चीफ ने मसीही बरादरी को क्रिसमस की मुबारकबाद दी। तकरीब में आर्मी चीफ की बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को भी खिराज अकीदत। आर्मी चीफ ने कायदे आज़म की दूरअंदेशी और आज़म असूलों पर रोशनी भी डाली। आर्मी चीफ ने बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को खिराज तहसीन पेश किया। उन्होंने कायदे आज़म की बसीरत और ईमान, इत्तेहाद और नज़्म व ज़ब्त के असूलों को सराहा। कहा, कायद के असूल आज़ादी, मसावत और मजहबी रवादारी आज भी पाकिस्तान के लिए रहनुमाई का एक जरिया है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की क्रिसमस तकरीब में शिरकत। वज़ीर आला ने शुरका से खिताब में कहा कि आपके दरमियान आकर बेहद खुशी होती है। पाकिस्तान मुख्तलिफ मज़ाहिब का गुलदस्ता है, कोई अक़लियत नहीं, सब बराबर के शहरी हैं। वज़ीर आला ने कहा कि पंजाब अब ऐसा सूबा बन रहा है जहाँ ईद, क्रिसमस, होली, दिवाली और गुरु नानक की तकरीबात बिला इम्तियाज़ मनाई जाती हैं। पंजाब एक ऐसा पंजाब बन रहा है जहाँ पर हम ईद भी मनाते हैं, क्रिसमस भी मनाते हैं, ईस्टर भी मनाते हैं, दिवाली भी मनाते हैं, हम तमाम त्यौहार मनाते हैं, हम गुरु नानक जी का दिन भी मनाते हैं। अगर कोई क्रिश्चियन है, हिंदू है, सिख है, किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखता है, वो मेरे सर का ताज है। उसकी हिफाजत और उसकी जो वेल बीइंग है वो मेरी जिम्मेदारी है।
پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کرسمس کے موقع پر پاکستان سمیت دنیا بھر کی مسیحی کمیونٹی کو کرسمس کی مبارکباد پیش کی ہے۔ کہا کہ کرسمس مسرت، ہمدردی اور غور و فکر کا موقع ہے۔ کرسمس ہمیں محبت، امن اور ہم آہنگی جیسے اقتدار کی یاد دلاتا ہے جو عالمگیر اور تمام انسانیت کے لیے مشعل راہ ہے۔ پیپلز پارٹی ہمیشہ جامعیت اور تمام شہریوں کے بلا امتیاز مساوی حقوق کے اصولوں پر قائم رہی ہے۔ ہم ایسے پاکستان پر یقین رکھتے ہیں جہاں ہر شہری خوف یا امتیاز کے بغیر اپنے عقیدے کا جشن منا سکے۔ پاکستان کی مسیحی برادری کی تعلیم، صحت اور قوم کی تعمیر میں ان کی خدمات قابل تحسین ہیں۔ ملت کا پاسباں ہیں محمد علی جناح، مزار قائد پر گارڈز کی پروقار تقریب۔ پاکستان ملٹری اکیڈمی کاکول کے چاکو چبند دستے نے گارڈز کے فرائض سنبھال لیے۔ کیڈٹس نے قائد اعظم محمد علی جناح کو خصوصی سلامی پیش کی۔ وزیر اعلیٰ اور گورنر سندھ کی مزار پر حاضری، پھول چڑھائے اور فاتح خوانی کی۔ مہمانوں کی کتاب میں تاثرات بھی قلم بند کیے۔ تفصیل بتائیں گے بلال علی۔ بابا قوم کا 148واں یوم پیدائش۔ مزار قائد پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب۔ پاکستان ملٹری اکیڈمی کاکول کے دستے نے گارڈز کے فرائض سنبھال لیے۔ کیڈٹس نے قائد اعظم محمد علی جناح کو خصوصی سلام بھی پیش کیا۔ کمانڈنٹ ملٹری اکیڈمی کاکول میجر جنرل افتخار حسن چودھری نے مزار قائد پر سلامی دی، پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی۔ میجر جنرل افتخار حسن چودھری نے مہمانوں کی کتاب میں تاثرات بھی درج کیے۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری اور وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے بھی مزار قائد پر حاضری دی۔ دونوں رہنماؤں نے پھولوں کی چادر چڑھائی، فاتحہ خوانی کی اور مہمانوں کی کتاب پر تاثرات بھی درج کیے۔ پاک بحریہ کے دستے نے معزز مہمانوں کو گارڈ آف آنر پیش کیا۔ قوم کے یوم پیدائش پر دن کا آغاز وفاق اور صوبائی دارالحکومتوں میں توپوں کی سلامی سے ہوا۔ مساجد میں ملک کی ترقی، خوشحالی اور استحکام کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز، سروسز چیفز اور افواج پاکستان کا بابا قوم کو خراج عقیدت۔ ISPR کی طرف سے جاری بیان میں کہا گیا، مسلح افواج قائد اعظم کے لازوال ویژن اور بے مثال قیادت کو خراج تحسین پیش کرتی ہیں۔ بابا قوم کی انتھک کوششوں نے عوام کو متحد کیا اور خود مختار آزاد پاکستان کی بنیاد رکھی۔ آج کا دن اتحاد، ایمان اور نظم و ضبط کے رہنما اصولوں کے لیے غیر متزلزل وابستگی کی تجدید کرتے ہیں۔ دوسری جانب مسلح افواج کی طرف سے کرسمس کے پرمسرت موقع پر مسیحی برادری کو دلی مبارکباد۔ ISPR کا کہنا ہے کہ مسیحی برادری سے یکجہتی کے لیے ہم محبت، اخوت، امن کے اقدار کا جشن مناتے ہیں۔ مسلح افواج قوم کی حفاظت اور وطن کی خدمت کے لیے پرعزم ہیں۔ سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف نے کہا کہ آپس میں دست و گریباں ہونے سے کسی کو فائدہ نہیں ہوگا۔ مذاکرات کے ذریعے ہی تمام معاملات کا حل نکالا جا سکتا ہے۔ تمام مسائل کا ایک ہی حل ہے کہ مل بیٹھ کر بات چیت کی جائے۔ معاشی استحکام سیاسی استحکام کے ساتھ جڑا ہے۔ آصف زرداری اور بلاول بھٹو کو اللہ نے سب کو اکٹھا کرنے کی صلاحیت دی ہے۔ 26ویں ترمیم میں بلاول بھٹو نے ایک کلیدی کردار ادا کیا۔ آپ کو آگاہ کریں کہ سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف کی جانب سے کہا گیا ہے کہ سیاست میں کوئی ایسا عنصر نہیں آنا چاہیے جس سے قومی وحدت پارا پارا ہو۔ جس طریقے سے پاکستان کا پولیٹیکل نظام جو ہے وہ ایک دوسرے سے دست و گریباں ہے، تو اس سے تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا پاکستان کو۔ ایک گفت و شنید ہی سیاست میں ایک راستہ ہے۔ ڈائیلاگ ہی ایک ایسا طریقہ ہے، ٹیبل پہ بیٹھ کر ہی ہم اپنے مسائل حل کر سکتے ہیں۔ نیا سال آ رہا ہے، یہ ایک نیا پیغام لے کر آئے، ملک میں سیاسی استحکام ہو، ملک میں معاشی استحکام آئے۔ سیاسی استحکام کے ساتھ جڑا ہوا ہے آپ کا معاشی استحکام۔ میں اس پہ ضرور کریڈٹ دوں گا جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب کو، جناب آصف علی زرداری صاحب کو، کہ انہوں نے یہ ثابت کیا ایک دفعہ پھر کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے ایک سیاسی سوجھ بوجھ، دانش دی ہے۔ وہ مختلف الخیال لوگوں کو اکٹھا لے کر چلنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ محکمہ آبپاشی ضلع ٹھٹھہ کی تحصیل میرپور ساکرو کے انجینئر کی جانب سے اربوں روپے کی کرپشن کا انکشاف۔ محکمہ اینٹی کرپشن نے 23 جنوری کو انجینئر کو ریکارڈ سمیت طلب کر لیا۔ ڈائریکٹر ٹو محکمہ اینٹی کرپشن کا سپرنٹینڈنگ انجینئر حیدرآباد کو خط انجینئر بھیجنے کی استدعا کر دی۔ مالی سال 2022-23 میں سالانہ ترقیاتی پروگرام اور مرمت کا کتنا بجٹ مختص تھا؟
7 फरवरी 2022 को जो ठेका दिया गया था उसकी तफसील और इश्तिहार पेश किया जाए। टेंडर, दस्तावेजात, वर्क ऑर्डर, ठेके की तफसीली रिपोर्ट और कैश रजिस्ट्रार अपने साथ लाया जाए। इस खबर से मुतल्लिक आपको बता रहे हैं कि डायरेक्टर महकमा एंटी करप्शन का सुपरिटेंडेंट इंजीनियर हैदराबाद को खत सामने आया है जिसमें रिकॉर्ड तलब किया गया है। 23 जनवरी को इंजीनियर को रिकॉर्ड समेत तलब किया गया है। महकमा आपाशी ठट्टा के इंजीनियर की जानिब से अरबों रुपए की करप्शन का ये इंकशाफ है। ISPR जनूबी वज़ीरिस्तान में फितना ख़वारिज के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस का इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन। सिक्योरिटी फोर्सेस ने सरोगा के इलाके में दहशतगर्दों की मौजूदगी की इत्तला पर कार्रवाई की है। सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाई के नतीजे में 13 खारजी दहशतगर्द जहन्नुम वासिल कर दिए गए। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी ने 9 मई GHQ हमला केस के 2 मुलजिमान के इश्तिहार जारी कर दिए। अदालत ने गैर हाजिर 2 मुलजिमान मोहम्मद आसिम और शहीर सिकंदर के इश्तिहार जारी किए। अदालत ने दोनों मुलजिमान को 24 जनवरी तक पेश होने का वक्त दे दिया। मुलजिमान पेश नहीं होते तो इश्तिहारी करार दिए जाएंगे, जायदाद जब्त की जाएगी। दोनों मुलजिमान GHQ हमला केस के मुकदमे में मुसलसल गैर हाजिर हैं। अदालत ने दोनों मुलजिमान को 24 जनवरी तक पेश होने का वक्त दे दिया है। रावलपिंडी में पेश न होने पर मुलजिमान इश्तिहारी करार और जायदाद भी जब्त कर ली जाएगी। ATC रावलपिंडी ने GHQ हमला केस के 2 मुलजिमान के इश्तिहार जारी कर दिए। अदालत ने गैर हाजिर 2 मुलजिमान मोहम्मद आसिम और शहीर सिकंदर के इश्तिहार जारी कर दिए हैं। अदालत ने दोनों मुलजिमान को 24 जनवरी तक पेश होने का वक्त दे दिया है और पेश न होने की सूरत में मुलजिमान इश्तिहारी करार और जायदाद भी जब्त कर ली जाएगी। आपको आगाह कर रहे हैं इस मुतालिक 9 मई केसेस के हवाले से अदालत ने दोनों मुलजिमान को 24 जनवरी तक पेश होने का वक्त दे दिया है। पेशावर में क्रिसमस के सिलसिले में तकरीबात का सिलसिला जारी है। गिरजाघरों में दुआ या तकरीब के बाद केक भी काटा जाएगा जिसके बाद मेले की तैयारियां शुरू कर दी जाएंगी। मजीद इस हवाले से जानते हैं नुमाइंदा ABN न्यूज़ मोहम्मद फयाज से। हाँ जी बिल्कुल, मुल्क के दीगर शहरों की तरह पेशावर में भी क्रिसमस की तकरीबात जो है उस जारी है और इस वक्त जो है मैं सेंट जॉन कैथेड्रल चर्च में मौजूद हूँ जहाँ पर क्रिसमस की तकरीबात का सिलसिला जारी है। इस वक्त मेरे साथ एक खातून मौजूद है, इनसे बात करेंगे कि क्या तकरीबात जो है किस मराहिल में हैं और क्या इस वक्त क्या सूरत हाल है। जैसे कि अभी इबादत चल रही है, इबादत के बाद केक कटिंग होती है, केक कटिंग होगी, सब में केक डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा और उसके बाद हमारे लिए एक मेला अरेंज होता है फैमिलीज़ के लिए, वहाँ पे जाएंगे और वहाँ पे अपनी फैमिलीज़ के साथ गेट टुगेदर्स करेंगे और जब वहाँ से वो ख़त्म हो जाते हैं तो हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फैमिली से साथ टाइम स्पेंड करना पसंद जी बताइए कि हाँ जी बिल्कुल, पेशावर में जो है क्रिसमस की तकरीबात का सिलसिला ज़ोरों शोर से जारी है और इस वक्त पेशावर कैंट में जो है सिक्योरिटी हाई अलर्ट है। काफ़ी तादाद में पुलिस एहलकार भी तैनात किए गए हैं और चर्च में जो है काफ़ी गहमा गहमी देखने में आ रही क्योंकि इस वक्त दुआ तकरीब का सिलसिला जो है वो जारी है और इसके बाद केक भी काटा जाएगा जिसमें बाकायदा तौर पर तमाम मसीह बिरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले जो अफराद है वो हिस्सा लेंगे। जी दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी क्रिसमस का त्यौहार मजहबी जोश जज्बे से मनाया जा रहा है। इस मौका पर पुलिस ने लाहौर समेत पंजाब भर में सिक्योरिटी इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए। लाहौर के 622 गिरजाघरों समेत पंजाब भर के 2900 गिरजाघरों पर 30,000 से ज्यादा अफसरान और एहलकार फराइज सर अंजाम दे रहे हैं। इस हवाले से मजीद जानेंगे एम्प्रेस रोड चर्च के बाहर मौजूद हमारे नुमाइंदे नादिर चौधरी से। जी नादिर, आगाह करें। जी बिल्कुल, आज क्रिसमस की मुनासबत से लाहौर समेत पंजाब भर में सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजाम किए गए हैं। पूरे सूबे में 2900 चर्चेज़ के ऊपर 30,000 से ज़ायद जो है वो अफसरान व एहलकार जो है वो सिक्योरिटी फ़राइज़ सर अंजाम देने के लिए तैनात किए गए हैं। जैसे सिर्फ अगर लाहौर की बात की जाए तो लाहौर के 622 जो गिरजाघर हैं उन पर जो है वो सिक्योरिटी के लिए जो है 5,000 से ज़ायद एहलकार जो है वो तैनात किए गए हैं। 19 पार्क हैं और 8 बाज़ारों की सिक्योरिटी के लिए जो है वो तकरीबन 4,987 पुलिस एहलकार जो है वो तैनात किए गए हैं। इस हवाले से सिक्योरिटी चेकिंग के लिए जो है वो ट्रेनिंग देकर जो वॉलंटियर्स हैं मुख्तलिफ गिरजाघरों के उनको जो है वो तैनात किया गया है जो कि 3,000 से ज़ायद जो है बताए जा रहे हैं। जो गिरजाघर हैं उनको लाहौर के तमाम गिरजाघरों को जो A, B, C और D कैटेगरी की जो है वो उसमें तकसीम किया गया है हसासियत के एतबार से। A कैटेगरी के 59 गिरजाघरों पर 1062 पुलिस एहलकार जो है वो तैनात किए गए हैं जबकि B कैटेगरी के 84 गिरजाघरों पर 672, C कैटेगरी के 378 गिरजाघरों पर 1512 जबकि D कैटेगरी पर 404
جو اہلکار جو ہے وہ سیکیورٹی فرائض انجام دے رہے ہیں. چرچ سے دور جو ہے وہ پارکنگ کو جو ہے وہ بنایا گیا اور تمام چرچز کے اوپر یہی SOPs ہیں کہ پارکنگ جو ہے وہ چرچز سے دور بنائی جائے گی. سادہ کپڑوں میں اسپیشل برانچ کے اہلکار جو ہیں وہ بھی تعینات کیے گئے ہیں, جبکہ اسپیشل جو سیف سٹی کے کیمرے ہیں ان کو جو ہے وہ تمام جو گرجا گھر ہیں حساسیت کے اعتبار سے جو A یا B کیٹیگری میں آتے ہیں ان کو بھی جو ہے وہ ایکٹیو رکھا گیا ہے تاکہ تمام مشکوک افراد یا نقل و حرکت کے اوپر جو ہے وہ نظر رکھیں. ویلکم بیک. بریک کے بعد اہم خبر. اسلام آباد بلیو ایریا میں بائک رائڈر پر خواتین پولیس اہلکار کا تشدد. آج اسلام آباد نے نوٹس لیتے ہوئے خواتین اہلکار کو معطل کر دیا ہے. SSP ارسلام شاہ زیب کو فوری انکوائری کر کے رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت بھی جاری کر دی گئی ہے. اسی بارے میں تفصیلات جانیں گے نمائندہ ABN نیوز زمان مغل سے. جی زمان, کہیے گا. جی بالکل, گزشتہ روز یہ واقعہ پیش آیا تھا. بائک رائڈر جو ہے وہ ڈیلیوری لے کے آیا تھا اور خاتون پولیس اہلکار کا جو موقف تھا کہ وہ کچھ منٹ لیٹ ہو گیا ہے, جس لیٹ ہونے کی وجہ سے ان کے درمیان تلخ کلامی ہوئی تھی. خاتون پولیس اہلکار نے بائک رائڈر کے اوپر تشدد کیا تھا, جس کی باقاعدہ ABN نے اس کی ایک رپورٹ بھی دی تھی اور اس کے اوپر جو ویڈیو تھی وہ بھی جاری کی تھی. اور ABN کی طرف سے جاری ہونے کے بعد IG اسلام آباد نے اس معاملے کا نوٹس لیا تھا اور آج IG اسلام آباد نے خاتون پولیس اہلکار کو معطل کر دیا اور SSP اسلام آباد ارسلان شاہ زیب کو ہدایت کی ہے کہ اس معاملے کی فوری طور پر انکوائری کر کے رپورٹ جمع کروائی جائے تاکہ اس میں چیک کیا جائے کہ اس کے ساتھ اور بھی کچھ لوگ ملوث ہیں یا ایک خاتون ہی تھی جس نے یہ واقعہ سر انجام دیا ہے. تو اب دیکھنا ہوگا کہ اس انکوائری میں مزید لوگ بھی ملوث پائے جاتے ہیں, جو اکیلی خاتون ہی تھی. جی بہت شکریہ زمان مغل, اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے. کرم میں امن و امان کی ابتر صورتحال. پشاور ہائی کورٹ نے کرم میں انٹری ٹیسٹ امتحان مؤخر کر دیا. عدالت نے مختصر حکم نامہ جاری کر دیا. حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ درخواست گزار کرم میں کشیدہ حالات کے باعث انٹری ٹیسٹ امتحان کے متبادل ہالز کی استدعا کر رہے ہیں. محمد فیاض اس حوالے سے مزید تفصیلات بتائیں گے. جی محمد طیب, آگاہ کریں. جی بالکل, پشاور ہائی کورٹ نے جو ہے وہ کرم میں جو انٹری ٹیسٹ امتحان تھا اس کو مؤخر کر دیا ہے. یاد رہے کہ جو ہے فاٹا اور بلوچستان کی اسکالرشپ سیٹ کے لیے جو ہے بلوچستان اور فاٹا میں جو ہے امتحانات ہو رہے تھے, انٹری ٹیسٹ ان کے ہو رہے تھے. اس انٹری ٹیسٹ کے خلاف جو ہے کرم کے طلباء نے جو ہے پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا اور موقع اختیار کیا تھا کہ کرم میں حالات جو ہے وہ کشیدہ ہے اور امن و امان کی صورتحال انتہائی خراب ہے اور نقل و حرکت پر جو ہے پابندی ہے. اس لیے جو ہے یہ جو حال ہے یا یہ متبادل ہمیں فراہم کیا جائے یا جو ہے اس حال کو جو ہے اس امتحان کو مؤخر کیا جائے. پشاور ہائی کورٹ نے اس حوالے سے گزشتہ سماعت کی جو ہے ایک مختصر حکم نامہ جاری کر دیا اور حکم نامے میں جو ہے انہوں نے پشاور ہائی کورٹ نے امتحان کو جو ہے مؤخر کر دیا ہے اور ساتھ ہی HEC کو جو ہے HEC کے ذمہ دار افسران کو طلب کیا ہے اور مزید سماعت جو ہے وہ 31 دسمبر تک ملتوی کر دی ہے. جی صحیح, بہت شکریہ محمد طیب. ہندو یاتریوں نے جت کٹاس راج اور مذہبی جگہوں کا دورہ کر کے واگا بارڈر کے راستے بھارت روانہ ہو گئے. 71 ہندو یاتری 19 دسمبر سے پاکستان میں موجود رہے. انتظامات پر کیا کہتے ہیں اور اپنی کون کون سی مذہبی جگہوں پر گئے, بتائیں گے نمائندہ ABN نیوز علی ناصر. جی بالکل, میں اس وقت واگا بارڈر موجود ہوں جہاں پر ہندو یاتری جو کہ پاکستان آئے تھے اپنی مختلف مذہبی جگہوں کا انہوں نے وزٹ کیا. آج وہ واپس جا رہے ہیں, واگا بارڈر کے راستے انڈیا واپس جا رہے ہیں. ہمارے ساتھ ہندو یاتری موجود ہیں, ہم ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ کہاں کہاں وہ گئے اور پاکستان کی جانب سے جو انتظامات کیے گئے تھے ان کے لیے وہ کیسے تھے, ان سب کے اوپر بات کریں گے. یہ ہماری جتھا ایک دھارمک یاترا تھی ہماری اور اس دوران ہم کٹاس راج یاترا کے دوران کٹاس راج بابا کا درشن کیے, بالمیکی مندر کا درشن کیے, رادھا کرشن مندر کا درشن کیے اور اگل بغل کے پارک وغیرہ کا بھی ہم نے بھرمن کیا. اس دوران سبوں کا ساتھ ملا, یہاں کے پرشاسنک لوگ کا جو سہجوگ رہا وہ بہت اچھا رہا اور بہت اچھا لگا ہمیں. مجھے کٹاس راج بابا کا درشن کرنے آنا تھا, فرسٹ ٹائم آئی ہوں میں, وہاں درشن کی, مجھے بہت اچھا لگا. باقی سارے جتنے بھی آپ کے جو سیکورٹی ہیں ان کے سپورٹ بہت اچھے لگے, ویوہار بہت اچھا لگا. جیسا کہ آپ نے گفتگو سنی, یہ ہندو یاتری تھے, پاکستان آئے ہوئے تھے, آج یہ واپس جا رہے ہیں. 71 کے قریب ہندو یاتری تھے جو 19 تاریخ کو واگا بارڈر کے راستے پاکستان آئے. اپنے جو ان کی مذہبی جگہ ہیں وہاں انہوں نے وزٹ کیا, عبادت کی اور آج یہ واگا بارڈر کے راستے انڈیا جا رہے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ جو حکومت پاکستان نے اور جو محکمہ اوقاف نے جو انتظامات ان کے لیے کیے ہوئے تھے وہ بہت ہی قابل تحسین تھے اور وہ ان کا شکریہ بھی ادا کر رہے ہیں اور آج یہ واگا بارڈر کے راستے انڈیا جا رہے ہیں.